अस्सलाम वालेकुम। फर्स्ट ऑफ ऑल तो कंग्रेचुलेशन साद भाई, आपका वीज़ा अप्रूव हो गया है और ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। अल्लाह ताला आपको इस तरह की और अपॉर्चुनिटी से ब्लेस करें, आमीन। और सर से जब भी आपकी बात हुई है, सर ऑलवेज अप्रिशिएटेड यू। ही वाज लाइक साद मेरा बेटा है और साद का वीज़ा लग गया है, वो बहुत खुश होते हैं सर आपके लिए। आपने यहाँ से ही सीखा है सब कुछ और आइल्स किया है आपने माशाल्लाह, और बहुत अच्छे आइल्स बैंड स्कोर किए हैं इन्होंने माशाल्लाह। और इन फ्यूचर भी इनके लिए बहुत सारी दुआएं हैं हमारी तरफ से कि अल्लाह ताला इनको बहुत ज़्यादा कामयाब करें और इस तरह की और अपॉर्चुनिटीज़ को ये अवेल करें। बस थैंक यू सो मच। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें रब्बे कायनात के लिए जिसने ज़मीन और आसमान बनाई और हमें बहुत सारी नेमतों से नवाजा, और उसमें सबसे बड़ी नेमत इल्म है। इल्म वो मार्फत है जो आपको ज़माने में मुमताज़ करता है। इल्म वो मार्फत है जो इंसान को इंसानियत की तारीफ़ सिखाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, तो आज की ये जो सादा सी नशिस्त है, ये सादुल्लाह के लिए, जैसा कि नताशा ने कहा कि सादुल्लाह वाज वेरी डियरेस्ट स्टूडेंट टू मी। याद रखिए, बेशुमार स्टूडेंट, बेशुमार लोग आपकी ज़िंदगी में आते हैं, लेकिन कुछ लोग हमेशा आपके दिल के करीब रहते हैं। उनकी वजह उनकी कुछ ऐसी हैबिट्स हैं, उनके कुछ ऐसे डीड्स हैं, मामलात हैं, जिनकी वजह से वो आपके लिए काबिल एहतराम होते हैं। तो सादुल्लाह, मुझे याद है चंद माह पहले जब आया था तो उसने आते एक बड़ी इनोसेंट और खूबसूरत बात की थी कि सर, मैं आपके पास आया हूँ, मुझे कुछ नहीं आता, जो करना है आपने करना है। Am I right? इसकी ये बात इतनी सादा और मासूम थी, और यकीन करें ये मार्फत का असूल है। जब हम किसी के पास जाएं तो खाली बर्तन लेके जाएं, खाली दिल लेके जाएं, खाली माइंड लेके जाएं, भर दिया जाएगा उसे। जब हम भरी हुई चीज के साथ लोगों के सामने जाते हैं तो खाली लौटते हैं। ये मार्फत का और इल्म का बहुत बड़ा क्लाइमैक्स है। तो ये शायद इसकी यही बात ही मेरे लिए एक चैलेंज की हैसियत रखती थी। तो जो काम 2 महीने में होना था, अल्हम्दुलिल्लाह ही डन इट इन 20 डेज। ये रिकॉर्ड है हमारा कि 20 दिन में आइल्स का टेस्ट पास करना, ये मैं समझता हूँ मेरे लिए भी एक चैलेंज था और इसके लिए भी एक चैलेंज था, लेकिन इसने किया, अल्लाह ने फजल किया और इसने वो कर दिखाया जो शायद ब्रिलियंट बच्चे भी नहीं करते। तो आप सब लोगों के लिए भी यहाँ पे एक इंडिकेशन है कि आप भी अगर ओबीडिएंट हो जाएं तो वो सफर बड़ी जल्दी हो सकता है। कल भी हमने यही बात शीजा के लिए की थी। शीजा में भी शायद ये बात ज्यादा कॉमन है। आपके सामने ही बातें, आपके सामने ही ये मेरे स्टूडेंट आते हैं, जब भी हमायूं आता है या शाहजेब आता है तो मेरे इनके बारे में जो कॉमन वर्ड्स है ना, वो ये हैं कि दे आर वेरी नियरेस्ट टू मी। उसका अपनी जगह पे टीचर बार दफा करता है, वो किसी वजह से करता है, वो भी सिर्फ इसलिए कि इनकी बेहतरी के लिए किया जा रहा होता है आप लोगों के लिए, और आपको मजीद बेहतर से बेहतर बनाने के लिए किया जा रहा होता है। क्या है ना, जो चीज आपकी बहुत कीमती होती है ना, उसको आप बड़ा एहतियात से रखते हैं। मैं यहाँ पे बात लंबी ना हो जाए, मौलाना मदूदी साहब की एक बात मुझे बड़ी पसंद है। किसी बच्ची ने उनसे सवाल किया कि जनाब, लड़कों के ऊपर इतनी पाबंदियां नहीं आप लगाते हैं, उनको आप लाडला रखते हैं, बच्चियों पे बड़ी आप पाबंदी लगाते हैं, बड़ी सख्ती करते हैं। और आपने भी देखा होगा, हम बच्चियों की बड़ी खास एहतियात करते हैं, बड़ी केयर करते हैं। तो मदूदी साहब ने जवाब दिया था कि बच्चियां हीरे की मानद होती हैं, डायमंड के ऊपर हल्की सी खराश आ जाए तो उसकी वैल्यू डाउन हो जाती है, कम हो जाती है। तो हम नहीं चाहते कि हमारी बच्चियां डायमंड जैसी हैं, उनकी वैल्यू कम हो। इसी तरह जो बच्चे ओबीडिएंट होते हैं ना, वो डायमंड की तरह होते हैं। उनका फिर टीचर और मेंटोर बड़ा खास तरीके से उनकी ग्रोथ हो रही होती है, ग्रूमिंग उनकी हो रही होती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारी गुड लक है कि अल्लाह ताला ने हमेशा अच्छे बच्चों से हमें नवाजा है, अच्छे स्टूडेंट से नवाजा है। आप सारे लोग भी जो बैठे हुए हैं, मैं समझता हूँ चुने हुए लोग हैं, अच्छे लोग, ओबीडिएंट लोग हैं। तो ये सिलसिला जारी रहेगा, आगे भी ये जारी रहेगा, और हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला सादुल्लाह को इसी तरह जैसे इसने हमारे साथ वक्त गुजारा है। और इसके अलावा एक बहुत बात मैं आपको शेयर कर दूं जो इसकी कामयाबी में एक अहम, मेरा ख्याल है कि माइलस्टोन का बनी, कि जो बंदा खुदा के करीब हो जाएगा
اس کا فاصلہ کم ہو جائے گا. ایک سفر دنیا کا ہم کرتے ہیں, انسان بھاگتا ہے, اسٹرگل کرتا ہے, بڑے بڑے ٹارگٹ سیٹ کرتا ہے. یقین کیجئے بڑے بڑے لوگوں کو میں نے اس سفر میں تھکتے دیکھا ہے, تھک جاتے ہیں. ایک سفر انسان کا اندر سے رب کی طرف ہے, اس سفر میں نہیں تھکیں گے آپ. تو میں نے اس سے کمٹ کیا تھا, اسے یہ پرومس لیا تھا کہ یاد رکھنا سعد اللہ, باہر کا سفر آپ کا جتنا مرضی طویل ہو جائے, اندر کا سفر طویل نہیں ہونا چاہیے. ہر لمحے آپ نے جڑے رہنا ہے. تو میں آپ کو گارنٹی دیتا ہوں جو چیز آپ چاہیں گے وہی آپ پا لیں گے. تو اللہ تعالیٰ نے وہ 20 دنوں میں جو ہمیں چیز دی ہے نا, وہ صرف اپنے فضل اور کرم کی وجہ سے دیے. ہم کہیں کہ اپنے علم کی وجہ سے شاید ایسا میں تو اس کو نہ کہہ پاؤں. یہ اس کے فضل کا ایک ادنا سا ایک نمونہ تھا جو بندوں کے ساتھ معاملہ کرتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور آپ بھی سارے لوگ اچھی امید کے ساتھ اور بڑی سوچ کے ساتھ, اور یاد رکھیے جتنے بڑے آپ کے خواب ہوں گے اللہ اتنا ہی آپ کو نوازے گا. جتنی چھوٹی سوچ رکھیں گے آپ کو چھوٹا دیا جائے گا. تو کوشش کریں کہ بڑی سوچ رکھیں. تو دوبارہ پھر اگین سعد اللہ آپ کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد. گوروں کے دیش میں جانا ہر پاکستانی کا خواب. یہ کیسے میں نے میسی کے بعد لوگوں کو صبح 2 بجے 3 بجے لائن بناتے ہوئے دیکھا ہوا ہے. ایسا ہی ہے چند لوگ آپ میں سے جو وزٹ کے لیے جاتے ہیں یا میسی جانے کا اتفاق ہو, رات کو لوگ وہاں لائن بنانا شروع کرتے ہیں. لمبی لائنیں ہوتی ہیں بیسیوں کے باہر. کیوں؟ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ لوگ باہر جانا چاہتے ہیں. اور بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. بہت سارے لوگوں کا یہ خواب پورا نہیں ہوتا. تو یہ بھی ایک اللہ کی خاص کرم نوازی ہے آپ دونوں کے لیے, سعد اللہ کے لیے بھی اور شیزہ کے لیے بھی, کہ اللہ نے آپ کو لمبی لائنوں سے بچا کر ایک شارٹ کٹ راستے. ویزے دونوں کے سٹیمپ ہو گئے, آپ کا بھی ویزا سٹیمپ ہو گیا, پرسوں آپ کی فلائٹ ہے, اللہ آپ کو حفظ و امان میں رکھے. اور شیزہ کا بھی ویزا سٹیمپ ہو گیا کل, یہ بھی 5 سال کے لیے گوروں کے دیش میں مقیم ہو جائے گی. تو میں نے اس کو کہا ہے, گورا جب برے صغیر میں آیا تھا ہم اندر تھے اور گورے باہر سے آئے تھے, تو چند سالوں بعد ہم باہر تھے اور گورا اندر تھا. تو اب یہ بچے میرے باہر جا رہے ہیں تو میں ان سے امید کرتا ہوں کہ وہاں یہ اندر ہوں گے اور گورے باہر ہوں گے. ہونا چاہیے. مجھے آپ پہ بڑا بھروسہ ہے. آپ کو اتنی اسکل اور وہ سیکرٹ آپ کو سکھا دیا ہے شہنشاہی کا, کوئی ایسا مشکل کام نہیں ہے. صرف آپ خدا کے ساتھ جڑے رہیں, اونیسٹ رہیں, اپنے کام کے ساتھ پروفیشنل رہیں, انشاءاللہ وہ آپ کو سر پہ اٹھائیں گے. اگر آپ فیئر رہیں گے تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. میں نے اکثر آپ لوگوں کو کہا ہے, قرآن کی ایک آیت ہے, جو لوگ ہمارے راستے پہ چلیں گے جس کا خلاصہ یہ ہے, اللہ فرماتے ہیں کہ ہم ان کو شہنشاہی عطا فرمائیں گے. شہنشاہی کا مطلب پرائم منسٹر شپ یا پریزیڈنٹ شپ میری نظر میں نہیں ہے. شہنشاہی سے مراد آپ کے خوابوں کا پورا ہونا, آپ کی عزت میں اضافہ ہونا, آپ کو بڑی جگہوں بھیجنا, یہ بھی ایک شہنشاہی کا حصہ ہے. تو اللہ آپ کو شہنشاہی عطا فرما رہے ہیں. تو امید ہے کہ آپ اس سبق کو یاد رکھیں گے. اور دوسرا, ہمیشہ اپنے لوگوں کے بارے میں سوچیں گے. وہاں جا کے میں ایکسپیکٹ کروں گا آپ لوگوں سے کہ آپ یہ جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے ساتھ رابطے میں رہیں گے, اور آپ لوگ بھی ان کے ساتھ رابطے میں رہیں, تاکہ موٹیویشن لیول آپ کا اپ رہے. اور آپ بھی جب سوچ لیں گے نا ہم نے ان کے لیے کچھ کرنا ہے, اللہ آپ کو راستے آسان کر دے گا. پھر سب کی طرف سے, اجتماعی طرف سے ہم دعا گو ہیں, اللہ تعالیٰ ان ہمارے دونوں بچوں کو کامیابیاں عطا فرمائے, اور جو ان کے خواب ہیں وہ پورے کریں. بس خیال یہ رہے کہ ہمیشہ وہ خیال میں رہے, خیال یہ رہے کہ وہ ہمیشہ خیال میں رہے. تو انشاءاللہ آج اتنے لوگوں کے سامنے میں آپ کو گارنٹی دینے کو تیار ہوں, جو آپ سوچ کے جائیں گے ایگزیکٹ اتنے عرصے بعد وہ سارے آپ کے خواب پورے ہوں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ہو, ناصر ہو. کوئی کمی کوتاہی ہو ہمیں معاف فرمائے. بشری تقاضے ہیں, ہم انسان ہیں, غلطیاں ہم سے ہو سکتی ہیں. وہ صرف اور صرف اپنے فضل کی چادر کی وجہ سے ہمیں درگزر فرماتا ہے. اللہ ہم سب پہ فضل فرمائے. السلام علیکم. میں سر کے پاس سائٹس کے لیے آیا تھا, تو جیسا کہ صاحب نے بتایا مجھے کچھ بھی نہیں تھا پتا, تو کوشش کی ہے 20 دن کے اندر جب کلیئر کرا لیا. تو اگلا پروسیجر میرا 2 ماہ میرے خیال سے ہوا. 2 ماہ کے اندر میرا ویزا کلیئر ہو گیا. اب میں بس جا رہا ہوں. ایسے کوئی بھی اگر آتا ہے انگلینڈ تو میں ادھر ہوں, میرے سے رابطہ کر, میں پوری مدد کریں گے.
میری کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہوگا ادھر۔ شاباش۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ میرے سارے بچے ایک دفعہ وزٹ ضرور کریں، ایک دفعہ وزٹ ضرور کریں، اس سے ویژن میں اضافہ ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں کا دماغ کھلتا ہے۔ وہاں بے شک نہ رکیں لیکن وزٹ ضرور کریں۔ وزٹ کرنا نہیں، میرا یہ 11واں ملک ہے انگلینڈ جو ہے۔ ماشاء اللہ، ویری گڈ، ویری گڈ۔